अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ हसनैन। आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान। आप देख सकते हैं ये पुलिस की गाड़ियाँ बनी गाला पहुंची हुई हैं और ये अभी बनी गाला के मैं ताज़ा तरीन मनाजर आप हूँ। पुलिस की इतनी बारी नफरी बनी गाला पहुंच चुकी है। आप ये देख सकते हैं कारकुनान भी यहाँ पहुंचना शुरू हो गए हैं और जो भी अपडेट होगी बनी गाला से आपको मैं बताता रहूंगा। आप इंशाल्लाह नॉकआउट इंशाल्लाह यही होंगे। तो पुलिस को मैं कह रहा हूँ कि फजूल हरकतें ना करो, आप इस काम में मत पड़ो। ये एक सियासी जंग है, आप अलाकार ना बनो किसी के। अगर आप ऐसा बनोगे, ऐसा करोगे तो आपने जो हल्फ लिया है आप उसकी खिलाफवर्जी कर रहे होगे। तो बेहतर है कि हमारे साथ टकराव ना करो, आपका हमारा कोई काम नहीं है। तो अगर आपको शौक है टकराव करने का, फिर हमें बहुत ही शौक है। बुरा सही वाली बात है कि मैदान भी हाजिर, घोड़ा भी हाजिर, सवार भी हाजिर, पता लग जाएगा इंशाल्लाह। अच्छा, एक चीज मैं इसमें बता दूं कि फिर ये देख लेंगे कि सुबह तक ये 27 किलोमीटर जो है, जो इनके गलत हुक्म मान रहे हैं, आईन के खिलाफ, कानून के खिलाफ जो हुक्म मान रहे हैं, ये 27 किलोमीटर इनके लिए जेल बना के देंगे, दिखाएंगे। मैं आपको लिख के देता हूँ कि ये 27 किलोमीटर हम जेल बना के दिखाएंगे इंशाल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एनबी न्यूज़ की तरफ से मैं आपका मेज़बान नवाज भुट्टो अपने कैमरामैन फुरकान नवाज साहब आपकी खिदमत में हाजिर हैं। नाज़रीन, मुस्लिम लीग नून की रहनुमा मरियम नवाज साहिबा ने अपने ही हुकूमत के खिलाफ चार्जशीट जारी कर दी है। और नाज़रीन, इमरान खान के खिलाफ आर्टिकल 6 कैसे नाफिज होगा या उस पर कैसे अमल दरामद होगा, वो इसकी भी हकीकत मंजर आम पर आ चुकी है। और इमरान खान किस तरह गिरफ्तारी से बचते रहे, ये भी मामला सामने हैं। और नाज़रीन, जैसा कि कल अदालतें बंद हैं, ताहम इस वक्त इमरान खान के खिलाफ 20 अगस्त के मुकदमे में थाना मारगला के जो इलाका मजिस्ट्रेट हैं, उन्होंने इमरान खान के नाकाबिल ज़मानत वारंट जारी कर दिए हैं। इमरान खान के गिरफ्तारी के वारंट जारी हो चुके हैं। और इमरान खान की तरफ से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो बयान हल्फी जमा करवाया गया था, उस बयान हल्फी में भी इमरान खान ने कोई गैर मशरूत माफ़ी नहीं मांगी है। ने अभी डार साहब से सुना कि वो साइफर पीएम हाउस से गायब हो गया, तो मैं ये समझती हूँ कि जैसे ट्रंप के घर पे छापा मार के अमेरिकन्स ने उसके घर से ये जो सीक्रेट या सेंसिटिव डॉक्यूमेंट्स है वो बरामद किए थे, इसी तरह बनी गाला, जिसका असल नाम मनी गाला है, वहां पर भी रेड होना चाहिए। राणा साहब, वहां पर भी रेड होना चाहिए। वहां से आपको पता चलेगा कि वो साइफर की कॉपी किधर गई और जो असल मिनट्स थे वो क्या थे, असल खत था वो क्या था, असल कम्युनिके था वो क्या था, और उसको टैंपर करके क्या बना दिया, तभी जेब में डाल के वो खत ले गए। जलसों में लहराने के लिए आपके पास वो खत है, लेकिन अवाम को दिखाने के लिए वो खत नहीं है। खेल खेल में आप मुल्क से खेल गए। आज नून लीग की एक तफसीली मीटिंग हुई और उस तफसीली मीटिंग में जो मामलात सामने आए, उससे पहले मैं आपको ये बताता चलूं कि खुद पीटीआई ने जो अपना ऑडियो लीक्स का मामला है उस पर और जो इस्तीफों की मंजूरी के हवाले से सुप्रीम कोर्ट में एक ज़िमनी दरख्वास्त दाखिल कर दी है, जिसमें जो अपना वफाकी वज़रा और स्पीकर कौमी असम्बली के दरमियान जो बातचीत हो रही है उसका ट्रांसक्रिप्ट भी उसके साथ मुंसलिक किया गया है और वो ऑडियो भी मुंसलिक की गई है। और अदालत से इस्तदा की गई है कि अब उनके पार्लियामेंट में जाने का जो रास्ता है वो बंद हो रहा है और इस वक्त मुनासिब नहीं है कि वो वापस पार्लियामेंट में जाएं। तो इसलिए उन्होंने अदालत से इस्तदा की है कि उनके इज्तिमाई इस्तीफे मंजूर किए जाएं। तो नाज़रीन, हम चलते हैं पहली खबर की तरफ। पहली खबर ये है कि आज नून लीग की मीटिंग हुई और इंतहाई अहम मीटिंग हुई, जिसमें इंतहाई अहम उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। इस दौरान नून लीग के सरबरा मियां नवाज शरीफ साहब भी वीडियो लिंक के ज़रिए शरीक थे और मैं मियां नवाज शरीफ साहब की तरफ से इस वक्त तक इमरान खान के गिरफ्तार ना होने पर बरहमी का इजहार किया गया और उन्होंने जो है वो उनको कहा कि कितने ऐसे मुकदमात हैं, लेकिन इसके बावजूद इमरान खान को आखिर गिरफ्तार क्यों नहीं किया जा रहा और आखिर कानून के हाथ उसके गिरबान तक क्यों नहीं पहुंच रहे। तो नाज़रीन, बहरहाल इजलास में अच्छी खासी गर्मा गर्मी हुई और इसमें ज़ाहिर ये भी बताया गया कि मौजूदा जो हुकूमत है वो इत्तेहादी हुकूमत है और इस इत्तेहादी हुकूमत में कोई फ़र्द वाहिद फैसला नहीं करता। यहाँ तमाम जो अपना इत्तेहादी हैं सबसे मुशावरत के बाद फैसले किए जाते हैं। तो बहरहाल इस इजलास के बाद जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई, उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में पहले तो इसहाक डार साहब ने मुल्क की मुआशी सूरत हाल का एक नक्शा खींचा और उनके जो फ्यूचर प्लान्स हैं वो उनसे उन्होंने आगाह किया।
تاہم اس کے بعد پھر جب مریم نواز صاحبہ نے بات کرنا شروع کی تو انہوں نے پہلے بات یہ کہی کہ عمران خان جو یہ کہتا ہے کہ جو ہے وہ کسی کے کاندھوں پر بیٹھ کر نہیں آیا، تو انہوں نے کہا کہ جنرل پاشا، جنرل ظہیر الاسلام اور جنرل فیض ان کے کاندھے کس نے استعمال کیے؟ انہوں نے کہا کہ عمران خان جو بھی سازشیں کر رہا ہے وہ اس کے پیچھے ان کے کوچ کا ہاتھ ہوتا ہے۔ تو ناظرین، جو وہ مریم نواز نے اپنی ہی حکومت کے خلاف چارج شیٹ جاری کرتے ہوئے کہا کہ جو بھی آڈیو لیکس آئی ہیں، جو بھی امریکن سائفر کا جو ڈرامہ رچایا گیا یا سائفر کی جو ٹیمپرنگ ہوئی ہے، یا جس طرح جو ہے وہ سائفر وزیر اعظم ہاؤس سے چوری یا گم یا لاپتہ ہوا ہے، تو اس صورتحال میں اگر سابق امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے گھر پہ چھاپا مار کے خفیہ دستاویزات برآمد کیے جا سکتے ہیں، تو پھر بنی گالہ پر چھاپا مارنے میں حکومت کو کون سی چیز ہے جو ان کے آگے یا ان کی راہ میں رکاوٹ بن رہی ہے؟ تو ناظرین، اس پر جو ہے وہ انہوں نے رانا ثناء اللہ کی طرف دیکھ کر کہا کہ رانا صاحب، یہ آپ کی ذمہ داری بنتی ہے لیکن آپ کچھ نہیں کر پا رہے ہیں۔ اس کے بعد آپ کو اعتراف گناہ کے بعد آپ کو اور کیا ثبوت چاہیے؟ ہاں، ایک رسمی کارروائی ہوتی ہے جس میں آپ اس کو بھی بلائیں، اس کی بات بھی سنیں، جس میں آپ، کیونکہ آپ مجرم کو ایک موقع دیتے ہیں، اس کی بھی بات سنیں۔ آپ جو آپ کے پرنسپل سیکریٹری تھے اعظم خان صاحب، ان کی بھی بات بھی سنیں کہ آپ نے ایسے غلط کام میں ان کو روکا کیوں نہیں، ان کی معاونت کیوں کی، ان کی بات بھی سنیں۔ آپ جو بھی اسد عمر صاحب کی بات بھی سنیں، شاہ محمود قریشی صاحب کی بات بھی سنیں، ان کو ایک موقع ملنا چاہیے، لیکن جرم ثابت کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ یہ آڈیو ثبوت ہے، وہ اپنے زبان سے اعتراف کر رہے ہیں کہ ہاں، ہم سے یہ گناہ ہوا ہے اور میرا اپنی حکومت سے گلہ جائز ہے۔ میں نے تو کہا ہے کہ کسی ایک کا یہ لاڈلا ہوگا، جنوبی پنجاب کے کسی جگہ کا لاڈلا ہوگا، ہمارا لاڈلا نہیں ہے۔ اور یہ بھی میں بتا دوں، یہ ان کا بھی لاڈلا نہیں ہے۔ ہر کوئی اپنا اپنا کھیل کھیل رہا ہے، عمران خان کو استعمال کر رہا ہے جیسے عمران نے اس کو استعمال کیا۔ ناظرین، پریس کانفرنس کے دوران مریم نواز نے کہا کہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے یا جو کچھ بھی ہوا ہے یا جو کچھ ہو چکا ہے، اس کے باوجود عمران خان آزاد گھوم رہا ہے اور اس کو پکڑنے والا کوئی نہیں۔ اور انہوں نے کہا کہ مجھے شکوہ قانون سے تو خیر ہے ہی ہے، لیکن سب سے بڑا شکوہ مجھے اپنے آپ سے ہے اور اپنی ہی حکومت سے ہے۔ اور اس حکومت کے ہوتے ہوئے جس شخص نے آئین توڑا اور جس شخص نے بیت المال لوٹا، تباہ کیا، جو شخص ایلیگل فارن فنڈنگ میں ملوث ہے، جس نے پاکستان کے خلاف ایک بھیانک سازش کی، اور وہ شخص قانون کی گرفت سے باہر ہے، تو وہ لاڈلا کسی اور کا ہو سکتا ہے، ہمارا نہیں ہے۔ مجھے تو پہلے دن سے پتا تھا کہ یہ شخص جھوٹ بول رہا ہے، لیکن ظاہر ہے کہ جب ایک شخص اس طرح جھوٹ بولے، وہ وزارت عظمیٰ کے 4 سال گزار کر جب وہ ٹی وی پر آئے اور سیاسی جلسوں کے اندر وہ ایک کاغذ لہرائے اور کہے یہ سائفر ہے، یہ خط ہے جو مجھے آیا ہے، تو انسان سوچنے پہ مجبور تو ہو جاتا ہے نا کہ یہ کیا بات کر رہا ہے۔ ہو سکتا ہے بھائی کسی نے دھمکی دی ہو، مجھے بہرحال پہلے دن سے پتا تھا کہ یہ جھوٹ بول رہا ہے، کیونکہ اس صدی کا سب سے بڑا جھوٹ یہ ہے کہ عمران خان کبھی سچ بول سکتا ہے۔ تو سازش تو ہوئی، لیکن وہ سازش نہ مسلم لیگ نون نے کی، نہ پی ڈی ایم نے کی، نہ پیپلز پارٹی نے کی، نہ وہ اسٹیبلشمنٹ نے کی، نہ وہ کسی اور ملک نے، نہ وہ کسی غیر ملکی سفیر نے کی۔ وہ سازش ہوئی ہے اور اس سازش کا ماسٹر مائنڈ فورن فنڈڈ فتنہ عمران خان ہے، اور اس کے جو اکمپلسز ان کرائم ہیں، اس کے جو ایڈرز ہیں، ابیٹرز ہیں، سہولت کار ہیں، اس کے اندر اس کا جو پرنسپل سیکریٹری ہے اعظم خان، اس کے اندر جو اس وقت کے فارن منسٹر، اس فتنہ کی حکومت کا جو فارن منسٹر تھے شاہ محمود قریشی صاحب، اور ان کی جو جماعت ہے اس کا جو سیکریٹری جنرل ہے اسد عمر صاحب، یہ 3 لوگ اس میں شامل ہیں، اور اس گینگ کا سربراہ عمران خان خود ہے۔ ناظرین، مریم نواز نے کہا کہ عمران خان کو اس وقت تک سلاخوں کے پیچھے ہونا چاہیے، لیکن وہ آزاد گھوم رہا ہے، وہ تعلیمی اداروں میں تقریریں کر رہا ہے، وہ نوجوان بچوں اور بچیوں کے ذہنوں میں زہر گھول رہا ہے اور ان کو بتا رہا ہے کہ ہمارے ادارے، ہمارے سلامتی کے ادارے، ہمارے دفاعی ادارے جو ہے وہ ایک سازشی ٹولے کے ساتھ ہیں اور ایک جو امپورٹڈ حکومت ہے اس کا ساتھ دے رہے ہیں۔
انہوں نے جو ہے وہ اپنے ہی اداروں کو کبھی وہ چوکیدار بولتا ہے تو کبھی محافظ بولتا ہے تو کبھی نیوٹرل بولتا ہے اور پھر بچوں سے کہلواتا ہے کہ بتائیں کہ اب چوکیدار نے جو چوری کی ہے تو اب اس چوکیدار کا کیا کیا جائے۔ تو ناظرین، مریم نواز نے انتہائی سخت لہجے میں کہا کہ یہ جب ان سے دریافت کیا گیا کہ اس کی تحقیقات کے لیے جو کمیٹیاں بنی ہیں اس کا کیا، تو اس پر مریم نواز نے برہمی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ جو معاملہ پہلے سے ہی آلریڈی انویسٹیگیٹڈ ہو اس کو مزید انویسٹیگیشن کرنے کی کیا ضرورت ہے۔ عمران خان جو اپنے منہ سے کہہ چکا ہے کہ اس نے یہ جرم کیا ہے، جو یہ کہہ رہا ہے کہ میں نے ٹیمپرنگ کی ہے، جس کی آڈیو موجود ہے، تو اس وقت رسمی طور پر عمران خان، اسد عمر اور شاہ محمود قریشی اور ان کے پرنسپل سیکریٹری اعظم خان کا رسمی جو اس کو انٹروگیٹ کر کے اور ان کے بیانات قلم بند کر کے ان کے خلاف کارروائی کی جانی چاہیے۔ تو ناظرین، اس بیچ میں رانا ثناء اللہ جو وزیر داخلہ ہیں، انہوں نے کہا کہ معاملہ صرف یہ نہیں ہے، انہوں نے کہا کہ میری خواہش تھی یا میری کوشش تھی کہ 25 مئی کے بعد، جو 25 مئی کے دن جو بھی واقعات رونما ہوئے اس میں ان کے خلاف ایک بہت بڑا مقدمہ درج کیا جائے۔ تاہم اس سے پہلے کہ ہم کچھ کرتے وہ یہاں سے بھاگ کے خیبر پختونخوا چلے گئے اور وہ گرفتاری سے بچ گئے اور وہاں سے راہداری ضمانت لے کر واپس آئے، تو انہوں نے کہا کہ یہ کوئی نہ سمجھے کہ عمران خان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان کے خلاف ہر فورم پہ ہم یہ آواز اٹھائیں گے۔ کمیٹیاں 2 بنی ہوئی ہیں، ایک وہ کمیٹی جو قومی سلامتی کمیٹی نے بنائی ہے، ایک وہ جو گزشتہ روز وفاقی کابینہ نے بنائی ہے، اور اس کے علاوہ یہ معاملہ جو ہے یہ اب کابینہ میں بھی اٹھایا، اپنا قومی اسمبلی کے اجلاس میں بھی اٹھایا جائے گا، اور اجلاس میں اٹھانے کا مطلب یہ ہے کہ اجلاس سے اتفاق رائے سے جو وہاں فیصلہ کیا جائے گا کہ عمران خان کے خلاف آرٹیکل 6 کے تحت کارروائی کی جائے۔ ناظرین، آرٹیکل 6 کی کارروائی کے لیے سب سے پہلے پارلیمنٹ میں یہ معاملہ، کوئی بھی معاملہ ہوا، لایا جانا بہت ضروری ہوتا ہے، اور اگر جب پارلیمنٹ اس کی اجازت دے دے یا پارلیمنٹ اتفاق رائے سے اس کی منظوری دے تو پھر آرٹیکل 6 کے تحت کارروائی شروع ہوتی ہے۔ تو ناظرین، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اب عمران خان کے خلاف آرٹیکل 6 کے تحت کارروائی شروع ہونے والی ہے۔ اور جو ہے جب رانا ثناء اللہ نے کہا کہ ظاہر ہے کہ یہ نون لیگ اکیلی حکومت نہیں ہے اور ظاہر ہے کہ سب کو اعتماد میں لے کر فیصلہ کرنا پڑتا ہے، تو جس پر مریم نواز نے کہا کہ پی ڈی ایم میں ایسی کون سی جماعت ہے جو وطن دوست نہیں ہے، جو ملک دوست نہیں ہے، کون سی ایسی جماعت ہے جو ایک ملک دشمن اور ایک ایسے شخص کے خلاف کارروائی کرنے سے آپ کو روکے گی جس نے جو ملک کی بدنامی کا باعث بنا ہو، جس کی وجہ سے آج کوئی بھی ملک ہم سے بات کرنے کے لیے تک تیار نہیں ہے، کوئی بھی ملک ہمیں کوئی خط لکھنے کے لیے تیار نہیں ہے، کوئی کہیں کسی بھی ملک سے ہمیں اب سیفر نہیں آتے، کوئی بھی ملک ہم سے ہاتھ ملانے کے لیے تیار نہیں ہے۔ 25 مئی کے واقعات کے بعد میرا یہ بڑا فارم جو ہے وہ انالیسس تھا اور ریکویسٹ تھی کیبنٹ سے کہ کیبنٹ جو ہے وہ اس بارے میں فیصلہ کرے اور اس کے خلاف میوٹنی جو ہے وہ بیجنگ وار اگینسٹ دی گورنمنٹ اور پاکستان کے کیپٹل پر مسلح جتھے سے حملہ آور ہونے کا جو ہے وہ مقدمہ درج کیا جائے، اسے گرفتار کیا جائے، اسے پروسیکیوٹ کیا جائے۔ کل کیبنٹ نے اس بارے میں بڑا فرم فیصلہ کیا ہے اور اس معاملے کو پارلیمنٹ میں بھی اٹھایا جائے گا، اور مجھے امید ہے کہ بحث کے بعد پارلیمنٹ جو ہے اس کے خلاف آرٹیکل 6 کا ریفرنس دائر کرنے کا فیصلہ کرے گی، اور اس فیصلے کے بعد یہ آدمی جو ہے یہ اپنے انجام کو پہنچے گا۔ تو ناظرین، اس سے پہلے جس طرح میں نے کہا کہ عمران خان کے خلاف جو ہے وہ اپنا گرفتاری کا وارنٹ جاری ہو چکے ہیں، اور کل اتوار ہے اور آج عدالتوں کا ٹائم گزر چکا ہے، اور اب یہ امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ یا تو عمران خان اس وقت پنجاب بھاگ جائیں گے یا پھر خیبر پختونخوا بھاگ جائیں گے، کیونکہ تھانہ مارگلہ کے جو علاقہ میجسٹریٹ ہیں انہوں نے 20 اگست کے کیس میں عمران خان کے خلاف
गिरफ्तारी के वारंट जारी कर दिए हैं। इमरान खान के खिलाफ गिरफ्तारी के वारंट जारी हो चुके हैं। तो नाज़रीन, इससे पहले इमरान खान ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अपना एक बयान हल्फी जमा कराया। तकरीबन वही बयान था जो उस दिन उन्होंने पिछली पेशी पर उन्होंने अदालत में स्टेटमेंट दिया था, और उसमें उन्होंने कोई भी गैर मशरूत माफ़ी नहीं मांगी है। ताहम उन्होंने इतना ज़रूर कहा है कि अगर जज साहबान समझते हैं मैंने कोई रेड लाइन क्रॉस की है तो उस पर मैं माजरत खा हूँ और उस पर मैं माजरत करता हूँ। और इसमें जो है वो उन्होंने ज़ेबा चौधरी साहबा जो एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज हैं उनसे माजरत के मामले को भी उन्होंने शामिल किया है। तो नाजरीन, इस वक्त इमरान खान हर तरफ से फंसे जा चुके हैं, और मजीद इमरान खान या पीटीआई की तरफ से जो मामला हुआ है वो ये हुआ है कि इन्होंने मामला जो है वो भेज दिया है सुप्रीम कोर्ट में, और सुप्रीम कोर्ट को एक ज़मीनी लेटर अरसाल किया है कि जो पहले से उनका केस जेर समाअत है इस्तीफ़ों के हवाले से, तो इस दरख्वास्त को भी उसके साथ शामिल किया जाए, जिसमें उन्होंने जो है वो जो ऑडियो लीक्स हैं जिसमें वफाकी वज़रा और स्पीकर कौमी असेंबली इस्तीफ़ों के मामले पर डिस्कस कर रहे हैं, इसके अपना ऑडियो को और उसका ट्रांसक्रिप्ट जो है वो सारा मिला के अदालत से इस्तदा की गई है कि इनके इस्तीफ़े मंजूर किए जाएं। तो नाज़रीन, अदालत में इस वक्त ये मामला जारी है, और दूसरी तरफ ये भी इतलात मौसूल हो चुकी हैं कि इलाका पुलिस को या मकामी पुलिस को, या जो मकामी पुलिस इंतज़ामिया है जहाँ थाना मारगला या जो बनीगाला की हदूद है उसमें उनको इजाज़त मिल गई है कि वो किसी भी वक्त बनीगाला पे छापा मार सकते हैं। तो नाज़रीन, बनीगाला पर छापा मारने की भी इजाज़त इनको मिल चुकी है, और बनीगाला पर किसी भी वक्त छापा मारा जा सकता है, क्योंकि बनीगाला में इंतहाई अहम राज हैं। जिस तरह एक साइफर का मामला नहीं है, ये तो सिर्फ एक साइफर है। जब बनीगाला पर छापा लगेगा और जब वहाँ से रिकॉर्ड बरामद किए जाएंगे, जब वहाँ से लैपटॉप, कंप्यूटर्स, मोबाइल रिकवर होंगे, तो तब वहाँ से कितने सीक्रेट निकलेंगे ये एक अल्लाह की ज़ात ही जानती है, क्योंकि इमरान खान एक साजिशी जहन रखने वाला शख्स है, और उसने जिस तरह इस साफर को उठाकर ले गए, जिस तरह इस वक्त मुल्क को और कौम को बदनाम करने की इन्होंने साजिश की, और जिसकी आदत है जो अपने अराकीन को, जो अपने रहनुमाओं को ब्लैकमेल करने से बाज नहीं आता, जिसने जो है वो चेयरमैन ने अपना जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल को तैयबा गुल के मामले पर ब्लैकमेल करके उनसे झूठे और केस नहीं बनवाए थे। तो इनकी आदत है ब्लैकमेल करना, और ब्लैकमेल करके अपने मुफाद में फैसले लेना, और ब्लैकमेल करके उनसे अपने मर्जी के फैसले और स्टेटमेंट्स लेना। ये इमरान खान की फितरत का हिस्सा है। तो नाज़रीन, अगर ये इस फितरत को देखा जाए तो फिर बनीगाला पर छापा बनता है, और बनीगाला पर छापा मारने से बहुत बड़े राज अफशा हो सकते हैं। नाज़रीन, इसी के साथ ही अपने मेज़बान नवाज़ भुट्टो को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।